शुक्रिया जनाब चेयरमैन साहब। मैं जो गुफ्तगू आज करना चाह रहा था इसी मौजू पर, उसकी तवक्को ये थी कि मैं जुमे के दिन ही पेश कर दूंगा, लेकिन देर आयत दुरुस्त आयत। और जो सबसे पहले इसमें बात है कि जी एग्रीजियस ह्यूमन राइट्स वायलेशंस, सलीम मंडवीवाला साहब का केस, और या मैं फ़ाइल तो नहीं पढ़ी हुई तो उस इंडिविजुअल केस को तो मैं नहीं जानता। मैं अमूमी बात अर्ज़ करना चाह रहा था जी कि इंसानी हकूक़ की मुतफ़र्रिक़ ख़िलाफ़ वर्जियाँ पाकिस्तान के दस्तूर में जनाब आली आर्टिकल 9 से लेकर 28 तक फंडामेंटल राइट्स हमारे पार्ट 2 के चैप्टर 1 में दर्ज है। और आर्टिकल 8 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन मिस्टर चेयरमैन स्टिपुलेट्स दैट कोई कानून जो है वो फंडामेंटल राइट्स के ख़िलाफ़ अगर हो तो वो कलअदम है। कोई अगर नया कानून बने, अगर किसी फंडामेंटल राइट, किसी बुनियादी हक को पामाल करता है तो वो उस हद तक कलअदम है। और हमारी अदालत आलिया, अदालत उज़्मा जो है वो इस बात का इख्तियार रखती हैं कि उसको कलअदम करार दें। आज तक ये 1900, वो तो अलग बात है जनाब चेयरमैन साहब कि दोनों जो अपोजिशन में इस वक्त बड़ी जमातें हैं, उनके अपने अपने दौर गुजरे। 2008 से 13 और 13 से 18 उन्होंने कोई तरामीम इसमें नहीं की, लेकिन अभी तक किसी अदालत ने, किसी आला अदालत ने, किसी अदालत उज़्मा ने इंसानी हकूक़ की पामाली के हवाले से नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस 1999 को कलअदम जो है वो करार नहीं दिया। और मुझे इस बात पे थोड़ा सा ताज्जुब है कि मेरे फाजिल दोस्त जनाब हैदरी साहब, आपने वो रिमार्क्स तो एक्सपंज कर दिए थे रिकॉर्ड से, लेकिन ये पगड़ियाँ उछालने की उन्होंने बात की और वो कानून के बारे में जो उन्होंने कहा कि कहाँ पे रखते हैं उसको और कि क्या उसके साथ उनका रवैया है। मेरे ख्याल में इस ऐवान के रुकन होने के हवाले से हमें इस बात का फैसला कर लेना चाहिए कि अगर कोई कानून राइज है और उसको कलअदम करार नहीं दिया गया अभी तक, तो या फिर कानून की हुक्मरानी होगी या कवानीन की हुक्मरानी होगी, या फिर जो ये कवानीन के बारे में ये नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करते हैं उनकी हुक्मरानी होगी। कहते हैं सियासतदानों की पगड़ियां ना उछालें। ये बार बार बात जो थी ये जुमे के दिन इजलास में इसी मौजू के ऊपर जो है वो की गई। और ये सियासतदानों के ऊपर दिफा के लिए सब लोग क्यों आते हैं, इसकी जद में कारोबारी लोग, बिजनेसमैन, प्रोफेशनल्स और ऐसे ऐसे लोग, ठीक मंडवीवाला साहब ने कुछ हद तक ठीक कहा कि लोग 23-23 साल, 30-30 साल के करियर्स होते हैं और उनको आखिरी 5-6 माह के अंदर गेहूं और घुन के दरमियान तमीज ना होने के ऊपर जो है, अक्सर सियासतदान जिस तरह कोई स्मगल्ड गुड्स के ट्रक का मालिक जो होता है वो गायब हो जाता है और ड्राइवर पकड़ा जाता है, वो प्रोफेशनल्स को पकड़े जाने के लिए छोड़ के जो है वो चले जाते हैं। तो जनाब चेयरमैन साहब, यहां यह भी बात हुई परसों के दिन, जुमे के दिन, कि और वो भी मेरे फाजिल दोस्त जनाब हैदरी साहब ने की कि क्या हम आगे बढ़ रहे हैं और हम पीछे की तरफ जा रहे हैं। और बहुत सा जो है मुर्दे इल्जाम ठहराया गया नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो को, और कहा गया, एक और एजेंडा आइटम ये भी है उसकी ऑर्डर ऑफ द डे की, कि गैर मिसाली अनप्रेसिडेंटेड जो है क्रैकडाउन हो रहा है और ये मुखालिफिन के खिलाफ इस्तेमाल करने की एक हथियार है। जनाब चेयरमैन साहब, मैं ये अर्ज करना चाहता हूं कि हम यकीनन बहुत आगे बढ़ चुके हैं। ऑपोजिशन और मुखालिफिन के खिलाफ इस मुल्क में कब कब क्या क्या कुछ होता रहा है। शहनशाह ईरान रजा शाह पहलवी ने अपनी एक सावैक बनाई थी, हिटलर ने, एडोल्फ हिटलर ने एसएस और गेस्टापो नामी चीजें बनाई हुई थी, जोसेफ स्टालिन ने एनकेवीडी बनाई हुई थी, हमारे यहां एक एफएसएफ नामी कुवत भी बनाई गई थी जिससे सियासी इंतकाम लिया जाता था, और क्या इंतकाम लिया जाता था यह भी सबको पता है। यहां जनाब आली जिस चेयरमैन साहब, मेरे फाजिल दोस्त जनाब उस्मान काकर साहब ने कहा कि नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो जो है वो ग्वांटानामो बे की तरह है। मुझे अपने इस मुल्क की तारीख से यह याद है कि अगर पाकिस्तान में कोई ग्वांटानामो बे बना था तो उसका नाम नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो नहीं था। जनाब काकर साहब, जनाब चेयरमैन साहब, मैं इनको आगाह करना चाहता हूं, उसका नाम दलाई कैंप था। और वो किस दौर के अंदर बना था, और वहां की जो सैरें करके आए हुए हैं लोग, इफ्तिखार तारी साहब से पूछे कभी, जो इनके अपने कारकुन होते थे इस कैंप को बनाने वाले की, और उसके अलावा जे रहीम साहब के साथ क्या सलूक हुआ सियासी मुखालिफिन के साथ, तो इस मुल्क में ये सलूक होता रहा है। ये एक दौर ये भी था इन्हीं का जब मियां नवाज शरीफ के वालिद साहब को उठाकर ले गए थे एम्प्रेस रोड लाहौर में उनके दफ्तर से, और फिर जब रिवर्स हुए रोल्स तो फिर यही एहतसाबुर रहमान साहब, जिनका इस ऐवान के मेंबर भी रहे, और
خالد انور صاحب جو اس ایوان کے ممبر بھی رہے اور دیگر جو تھے وہ جسٹس قیوم جیسے لوگوں کو فون کرتے تھے کہ یہ آپ کام کرائیں. یہ تو نہیں ہو رہا اس دور میں. یہ تمام گوانٹانامو بیس تو اس دور میں نہیں بنے. اور جناب عالی میں نے یہ عرض کرنا تھا کہ ایک بنیادی انصاف کا اصول ہوتا ہے, نیچرل جسٹس کا ایک پرنسپل ہوتا ہے, کیونکہ اتنا زیادہ ایک ادارے کو یہاں پہ زد و کوب کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. یک طرفہ کہتے ہیں, یک طرفہ کارروائی ہوتی ہے. دیکھیں نا, یہاں تو ان کی کوئی نمائندگی نہیں ہے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کی, اور نہ میں ان کا نمائندہ ہوں. لیکن یہ ضرور ہے کہ جس کو آج بہت زیادہ ڈیول کہا جا رہا ہے, اس ڈیول کی کوئی ایڈوکیسی بھی کر لے. اور جناب چیئرمین صاحب میں یہ پیش کرنا چاہتا ہوں, یہ ایک سپلیمنٹ چند مہینے پہلے شائع ہوا تھا. اخبار کا نام ڈیلی ٹائمز ہے. جو سابق گورنر پنجاب جناب سلمان تاثیر صاحب, آج ان کا جامع وفات بھی ہے, مرحوم سلمان تاثیر صاحب کا اخبار ہے. ان کے فرزند شہریار تاثیر صاحب اس کے ایڈیٹر ان چیف یا اس کے وہ چیف ایگزیکٹو ہیں. یہ سپلیمنٹ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کی کارکردگی پہ شہزاد اکبر صاحب بھی یقیناً میرے سے زیادہ اپ ٹو ڈیٹ, بلکہ میں تو وہ ڈیٹا پیش ہی نہیں کر رہا, میں اس کی چند سرخیاں, صرف 6-7 سرخیاں ہیں جو بیان کرنا چاہتا ہوں, تاکہ لوگوں کو یہ بھی پتہ لگے کہ اس ادارے کی کارروائی کی مجموعی تصویر کیا ہے. جناب چیئرمین صاحب, یہ 2018 اور 2019 کی ان کی رپورٹ شائع کی اور ڈیلی ٹائمز نے شائع کی. میں پھر سے عرض کر رہا ہوں, تو ڈیلی ٹائمز کی سپلیمنٹ نے کیا کہا؟ سب سے پہلے کہ 2019 میں 141.5 ارب روپے 141.5 بلین روپیز جو ہے وہ ریکور کیے تھے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو نے. جناب علی 68.8% جو ہے وہ سکسیس ریٹ جو ہے وہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کا رہا ہے جناب علی اسی سال میں 2019 کا, جس کا تذکرہ ڈیلی ٹائمز نے کیا ہے. ڈیلی ٹائمز کہتا ہے کہ وہ اپنی انسیپشن سے لے کے اب تک, جب سے اس کی بنیاد رکھی گئی 1999 میں, اس نے تقریباً 470 ارب روپے کی ریکوری کی ہے, اور سکسیس ریشیو اس کا 70% کے آس پاس رہا ہے. جناب چیئرمین صاحب, 2019 میں 53,000 کے قریب کمپلینٹس اس کے پاس آئیں, 42,000 کمپلینٹس پروسیس کی نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو نے. 2018 میں 48,600 کمپلینٹس آئی, 41,000 پروسیس کی انہوں نے. جناب علی انسیپشن سے لے کے اب تک 4.5 لاکھ کمپلینٹس اس کے پاس آئی ہیں, 4 لاکھ کمپلینٹس پروسیس کر چکا ہے. واقعی قابل ذکر بات ہے کہ اس میں ایفیشنسی جو ہے ضرور پائی جاتی ہے. جناب چیئرمین صاحب, یہ ڈیلی ٹائمز کہتا ہے کہ گیلپ اینڈ گیلانی کی سروے یا گیلانی اینڈ گیلپ کی سروے کے مطابق پاکستان کی 59% عوام اپنا اعتماد کا اظہار کرتی ہے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو میں. ڈیلی ٹائمز کہہ رہا ہے, میں نہیں کہہ رہا سر, میں ان کا نمائندہ بھی نہیں ہوں, لیکن میں چاہتا ہوں کہ ان کی طرف ان کا تصویر کا وہ رخ بھی دکھایا جائے جو یہ اس طرح جریدوں کے اندر جو ہے وہ آتا ہے. جناب علی, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان, ورلڈ اکنامک فورم, پلڈیٹ, مشال پاکستان, ان سب اداروں نے, جن کا میری سیاسی جماعت یا ہماری پارٹی کی گورنمنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے, ان سب اداروں نے نیب کے اندر اعتماد کا اظہار کیا ہے, ٹرسٹ شو کیا ہے. جناب علی, یہ اس رپورٹ کے مطابق نیب is the only organization in the world with which China has signed an MOU, Mr. Chairman, to oversee projects undertaken under CPEC in Pakistan. جناب علی, یہ ادارہ کرپشن کے خلاف کمپلینٹس کو سنتا ہے اور ڈیل کرتا ہے. فراڈ, مداربہ اور مشارکہ میں جو فراڈ ہوتے ہیں, فیک ہاؤسنگ سوسائٹیز جو ہوتی ہیں, فیک کوآپریٹو سوسائٹیز, منی لانڈرنگ, ان سب کی جو ہے. اور جناب علی, نیب نے ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ساتھ ایک MOU سائن کیا ہوا ہے تاکہ یوتھ کو کرپشن کے بارے میں اویئرنیس دی جا سکے اور کم ایج پہ, کم عمری میں جو ہے ان کو ارلی ایج پہ ill effects of corruption سے ہے اس کی آگاہی یا اس کی اویئرنیس پیدا کر دی جا سکے. جناب علی, 50,000 سے, یہ سب اس جریدے میں ہے سر, یہ میرے الفاظ نہیں ہیں, میں وہی ریسائٹ کر رہا ہوں جو اس جریدے میں پیش ہوا ہے. 50,000 سے زیادہ کیریکٹر بلڈنگ سوسائٹیز قائم کی گئی ہیں ان کالجز اینڈ یونیورسٹیز, جو اس MOU کے تحت نوجوان نسل کو کرپشن کی جو لعنت ہے اور کرپشن کی جو ill effects ہیں اس سے آگاہ بھی کر رہی ہے اور اس کے خلاف جو ہے وہ بلڈ کر رہی ہے ایک جو ہے سوچ جو ہے. جناب چیئرمین صاحب, بانی پاکستان حضرت قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کا مشہور فرمان ہے, انگریزی میں انہوں نے کہا تھا, اردو مفہوم ہے کہ ہم کو درپیش سب سے بڑی لعنت جو ہے وہ کرپشن اور رشوت ستانی ہے.
یہ قائد نے کہا یہ در حقیقت ایک زہر ہے اور ہم پر لازم ہے کہ ہم ایک آہنی ہاتھ کے ساتھ اس کو زیر کریں. جناب چیئرمین صاحب، میری اسی لیے یہی درخواست ہے اپنے تمام فاضل دوستوں سے یہاں پہ کہ ایسے مؤثر ادارے کو کلا کما کرنے سے پہلے یہ سوچ لیں کہ اگر ایسا ادارہ نہ رہا تو عوام کو ریلیف کہاں سے ملے گی، اور پھر عوام کہیں آپ کا براہ راست احتساب تو نہیں کر دے گی کہ جس طرح فیض احمد فیض نے کہا کہ ہر ایک اولو الامر کو صدا دو کہ اپنی فرط عمل سنبھالے. اٹھے گا جب جمع سرفروشاں پڑیں گے دار و رسن کے لالے، کوئی نہ ہوگا کہ جو بچا لے. جزا سزا سب یہیں پہ ہوگی، یہی عذاب و ثواب ہوگا، یہیں سے اٹھے گا شور محشر، یہیں پہ روز حساب ہوگا. تھینک یو جی. بہرامند خان تنگی.